باقی ہاری باقی تمام نماز نماز فجر کا وقت بھی کافی ہے, زہر کا وقت بھی, زوال شمس تو یعنی کہ ہر چیز دے سایہ دے میں سلام کا قیاس مطلب زہر اور اس بعد غروب آفتاب کا اثر ہے, عشاء کا ٹائم بھی سحری تک وسیع ہے, میرے سو مغرب کی نماز کا وقت کتنا ہے روزانہ عشاء تک ہے, لیکن وہ نہیں سمجھو کہ ایک گھنٹہ 18 منٹ روزانہ مغرب کا وقت ادا ہے, ایک گھنٹہ 18 منٹ روزانہ بلا ناگا سردی گرمی ہنان سیال پوہا جنوری دبا نومبر دسمبر ہر روز ہر حالت ہر موسم نماز مغرب دا روزانہ ادا وقت ایک گھنٹہ 18 منٹ کم از کم ہوسی ایک گھنٹہ 18 منٹ تو دین کے ایک گھنٹہ 35 منٹ تک کہ موسم کے مطابق بدلتا رہا سے اور جناب بڑی نے ہاتھ گھڑی ہے تو ٹیک ہی ٹائم 5:10 تے سورج غروب پیا دی نے تے جناب بڑی ہاں مطلب ہے کہ رستے میں سوار جو تے یا کہیں کام کاج مصروف ہیں 5:10 تے سورج لالا پہ جناب بڑی 6:10 تے گھر پہنچے بھاوے ستارے آ گئے تارے آ گئے رات کالی چھا گئی مغرب تو سب پڑھنی ادا ہے یا قضا ہے ایک گھنٹہ 18 منٹ یعنی کہ 5:11 سورج لالا پہ تو سر 6:28 تک ہر حالت نماز مغرب ادا پڑھ اور ان کو پاور نے بھی ٹائم ہو سی 5-7 منٹ لیکن وہ سا کیلنڈر دیکھ کے رہ سکتے مطلب وہ کلیہ نہیں روزانہ نماز مغرب کا ادا وقت ایک گھنٹہ 18 منٹ اگر ایک ہی چھتر نہ چاہو جتنی نماز فجر کا وقت ہوں گے اس دن بھی مغرب کا وقت بھی اتنا ہو سکتا جب لگ نا روزے دار اللہ رسول کے پیارو کھاور میں بس کرو سیری کا ٹائم وہ بھی نبول پرو فجر ہے سچ ابھرا تک سورج طلوع تیما تک کے فجر ہے فت ہوں ڈھی دی سورج کے غروب تیما تو بعد مغرب کا ٹائم اتنا ہی یہ مسئلہ اتنا سمجھ آ گیا اور ایک مدہ ایسا ہے جہاں رات میں ڈیپٹی کر رہی ہے وہ آدھے مغرب کے بعد میں سامنے رات میں 12 بجے 1 بجے 2 بجے 3 بجے آج کل 4 بجے 4:30 کیا اٹھے کہ میں نماز میں عشاء پڑھ سکتا پڑھ سکتا اگر جے کو شکین ہے رسول کے کہ میں مغرب بالا کا سامنے تھا میں عشاء کو پر سامنے رات 12 بجے بعد 1 بجے بعد 2 بجے او عشاء پڑھن کو پہلے سام سر دے کی جاتا لیکن پڑھ کے نہیں عشاء کو اپنے ٹائم دے اندر سیری دے ٹائم مکمل تو پہلے ہاں ایک ایسا بندہ ہے جے کو پتہ ہے کہ جے والے میں مین سوچ بند کرنا باویں کی کئی مار میں اٹھنا پیچھے کو اگ نیندر کو ذرا چھوڑ عشاء پڑھ والا ٹھائی کہیں سمجھ میں گیا کہ دو مسئلہ دی کہ تریجہ مسئلہ یہ ہے پیا بلکل مختصر مسئلہ غسل دے میرے ایسا تو سکر ہے غسل غسل دے نال خود بخود وضو پھری گئے غسل کرن دے نال اپنے آپ وضو تھی بے دے چاہے مینر ہے نالا ہے واجبا ہے یا مطلب ہے کہ نہر ہے دریا ہے جتا بھی تھا وہ غسل خانہ ہے جسم دے نال کپڑا ہے اٹیک دھوتی چادر مجلی یا کونہ کپڑا بن کے تھامو یا بغیر کپڑے بننے نہاو غسل جائے میرے ہو سی آپ نے آپ وضو نہ کچھ سوچے سے انتجاب ہے میرے غسل خانے میں جو لے دے سمجھے کپڑا تو کوئی ہوگا کیا وضو تھی بے سی عرضی وضو کو پہلے ہی رسو اگر بندے دے سمجھے کپڑا نہ ہوگے دھامے غسل خانے میں غسل تھی بے دے اللہ تو نہیں آخو باقی والا ہوں تو دوارہ راضو گی سمجھ گئے نہیں آگے غسل خانے میں کپڑا بدھن کو ضروری اپنے آپ کو پردہ ہے کہنا تھا رب کو کوئی شنکی ہوئی پردہ ہونے باقی کو تو باقی ہونے کو نہیں اور اے بھی فقط تمہاری سے نہیں ستا کو ملو دے خاطر آگے ورنہ غسل دے مطلب ستر عورت ضروری نہیں چپا ہوں لہذا غسل خانے دے اندر دے والے ست سونے غسل خانے جا دیوارا انہیں کو زیادہ مضبوط ہے غسل خانے جا دیوارا ان بولی کو دامن کپڑے کو زیادہ مضبوط ہے غسل جائے میں ہو سی اپنے آپ نال وضو بھی ہو ویسی غسل کے بعد وضو واسطے نہ ٹائم بجاؤ اور نہ ہی وقت ضائع کرو اور حدیث پاک سنو کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یتودع بعد الغسل کہ پاک نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت ہے آپ صحیح سرکار جو نے غسل فرمے دے ہیں غسل کے بعد وضو کہنا فرمے دے ہیں وہاں کے نماز پڑھا چکے ہیں اللہ تعالیٰ دین و دین کو سمجھن دے عمل بھی توفیق بخشے محمد اعظم سے تشریف لینا سے خطبہ انشاءاللہ اللہ اعظم کا ضرور جماعت نماز
تمام دوست محبت نام درود پاک مولا سلام و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ.